अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से हैं और अपनी फैमिली के साथ खुश व खुर्रम हैं और इनके साथ भरपूर लाइफ गुजार रहे हो। खुश रहें, आबाद रहें, इनका ख्याल रखें और इसके साथ साथ उन लोगों का भी ख्याल रखें जो आपके इर्द गिर्द हैं और वो ज़रूरतमंद हैं। अगर आप इस्तात रखते हैं तो बजाय चंदा मांगने वाले जो मजहबी सरपरस्त हैं या जो कहते हैं कि हम अल किताब की तालीम दे रहे हैं, हमारी हेल्प करें, और इन लोगों ने वेबसाइटें लॉन्च कर रखी हैं, इन लोगों की हेल्प तो आप लोगों ने बिल्कुल भी नहीं करनी है। ये दीन फरोश हैं और सच्ची बात नहीं बताते हैं। दूसरा ये है कि आप उन लोगों की मदद करें जो आपके इर्द गिर्द हैं, आप जानते हैं। आपको मैं बताता चलूँ कि इन बेचारों की कोई हेल्प नहीं करता। हमारे लोग जो हैं उन्होंने मजहबी सरपरस्त हों, चाहे वो कुरानिस्ट हों, उनको इला बना रखा है। उनको पता भी होता है कि हमारे इर्द गिर्द जो है ये फ़लाँ आदमी ज़रूरतमंद है, उनकी ज़रूरत पूरी नहीं करते। अपने इलाहों को पैसे लाजमी या दूसरी चीज़ें लाजमी वो खिदमत करते हैं उनकी। लिहाजा जो जिनको आप जानते हैं उनकी आप हेल्प अपने हाथ से करें, बजाय इसके कि किसी दूसरे के हाथ आप अपनी चीज़ उस तक पहुंचाएं। आप खुद इनकी हेल्प करें और जितनी इस्तात हो उतनी हेल्प करें। इन मजहब परस्तों की, दीन फरोशों की आपने हेल्प हरगज़ नहीं करनी है, क्योंकि इनके तो और भी बहुत से लोग जो हेल्प करते रहते हैं, लेकिन इन बेचारों की कोई बहुत कम लोग, आटे में नमक के बराबर भी नहीं है, जो हेल्प करते हों। लिहाजा हम आज अपने टॉपिक की जानब आते हैं। तो हम आज सूरतुल बकरा की आया नंबर 158 पर बात करेंगे। इस आयत में हज्जल बैत आया है और आपको पता ही है कि हम दो टॉपिक लेकर चल रहे हैं, अल बैत और अल हज। लेकिन इस आया में ये दोनों एक साथ आए हैं और इसके साथ साथ असफ़ा वल मरवता भी इस आया में मौजूद हैं। इन सब पर हम बात करेंगे। आयत की अंडरस्टैंडिंग की जान बढ़ने से पहले मरवजात राजम को जब हमने पढ़ा तो कुछ सवालात हमारे सामने आए। वो तमाम सवालात हम बतौर एक स्टूडेंट के आपसे शेयर कर रहे हैं। आप में से जो दोस्त इल्मी इस्तात रखते हैं वो हमारी रहनुमाई कर सकते हैं। मेरे पास तर्जुमा एक मशहूर हस्ती का है। यूँ समझें कि जिसका भी तर्जुमा इनसे मिलता है, इस पर हमने सवालात कर लिए, तो यूँ समझें कि सब पर ही सवालात हो गए। लिहाजा मैंने स्क्रीन पर तर्जुमा शेयर कर दिया है, आप देखें कि इन्होंने लिखा है, यकीनन सफ़ा और मरवा अल्लाह की निशानियों में से हैं। सवाल नंबर 1 है, अस-सफ़ा वल मरवता का तर्जुमा क्यों ना किया गया? आखिर किस चीज़ का डर था और क्या जो अक़ीदा है इनका उस पर ज़रब लगने वाली थी जो इसका तर्जुमा ना किया गया? सवाल नंबर 2 है हमारे पास, अस-सफ़ा वल मरवता ये दोनों मारफा हैं यानी ख़ास हैं। इसका मतलब ये हुआ कि इस नाम की रुए ज़मीन पर और भी पहाड़ियाँ होनी चाहिए थी, जिनमें से ये दो को ख़ास कर दिया अल लगाने के बाद। क्या रुए ज़मीन पर और भी इस नाम की पहाड़ियाँ हैं? इसका पॉइंट नंबर 2 ये है कि अगर नहीं है और सऊदीया वाली ही है, अगर सऊदीया वाली होती तो उनके साथ अल लगना ही नहीं था। ये इनके साथ जो अल लगा हुआ है ये इनको ख़ास कर रहा है, ये हमें बता रहा है कि ये वो नहीं है। ये वो नहीं है तो फिर ये क्या है? इस पर हमारी रहनुमाई करें। सवाल नंबर 3 है, तर्जुमा में इन्होंने लिखा है सफ़ा और मरवा अल्लाह की निशानियों में से हैं। अब देखें कि ये दो पहाड़ियाँ जिनको ये मानते उनको अल्लाह की निशानियाँ बनाकर बैठे हैं, जबकि लफ्ज़ आयात के मानी निशानियाँ होते हैं, शाइर के मानी निशानियाँ हरगिज़ भी नहीं होते हैं। लिहाजा जो शख्स बैतुल्लाह का हज करे या उम्रा करे, ये तर्जुमा इन्होंने किया है। सवाल नंबर 4 है, इस पर हमारा तर्जुमा में बैतुल्लाह का लफ्ज़ इस्तेमाल किया इन्होंने, जबकि आयत का मतन इससे बिल्कुल खाली है। जिनके मानी बैतुल्लाह किया जाए, जबकि पूरे अल किताब में ये लफ्ज़ मौजूद ही नहीं है बैतुल्लाह का। आखिर इन्होंने तर्जुमे में क्यों लिख दिया? उसके 2 रीज़न में भी आपको बताता चलूँ कि पहला रीज़न तो ये है कि इन्होंने यहाँ हज का तर्जुमा नहीं किया और अल बैत का तर्जुमा नहीं किया। क्यों? क्योंकि अक़ीदा बना हुआ कि ये सच बता देंगे तो इनका जो अक़ीदा बना है वो फूट जाएगा। मैं इसी वजह से आपसे कह रहा हूँ कि इनको चंदा आपने हरगिज़ नहीं देना, सच्ची बात नहीं बताते हैं। दूसरा ये है कि अल बैत के मानी दूसरी जगहों पे किए, यहाँ नहीं किए। हज के मानी तो ये लोग बिल्कुल भी नहीं करते। ज़कात लफ्ज़ जैसे आया अल किताब उसके मानी नहीं करते, सलात के कर देते हैं।
آپ ان لوگوں کا حال دیکھیں کہ یہ حال ہے ان لوگوں کا. تو یہ ہمیں بتایا جائے کہ ان کا معنی کیا ہے اہل بیت کا، اور حج کے معنی و مفہوم کیا بنتا ہے. یہ سوال نمبر 6 پر ہم آتے ہیں. تو آتمرا کو عمرہ کر دیا انہوں نے. یہ آتمرا کے معنی کیا ہے، اس کو عمرہ کیوں بنا دیا گیا ہے. عمرہ لفظ جو ہے وہ اسم ہے، جبکہ یہ بطور فعل آیا ہوا ہے. تو انہوں نے فعل کو اسم بنا کے کیوں پیش کیا؟ کہیں عقیدہ اس پر تھوپنے کے لیے تو نہیں ایسا کیا گیا؟ اس پر ہماری رہنمائی کریں، کیونکہ فعل کو اسم بنا کر پیش کرنا میرے لیے تو حیران کن ہے. سوال نمبر 7 ہے، ترجمہ کے مطابق جو حج اور عمرہ کرے اس پر کوئی گناہ نہیں. تو اس پر سوال یہ ہے کہ سعودیہ میں جو حج عمرہ ہو رہا ہے وہ نہ کر سکنے والے گناہ گار ہوئے سیدھے سیدھے. تو کیا وہ گنہگار ہیں؟ اس پر ہماری رہنمائی کرے. سوال نمبر 8 ہے، ترجمہ میں لکھا ہے ان دونوں پہاڑیوں کے درمیان صحیح کرے. آیت کے متن میں کوئی ایسا لفظ نہیں ہے جس کے معنی پہاڑیوں کیا جائے، جبکہ پہاڑیوں کو تلالو کہا جاتا ہے. سوال نمبر 9 ہے ہمارے پاس، ترجمہ میں لکھا ہے دونوں کے درمیان صحیح کرے، جبکہ آیت کے متن میں کوئی ایسا لفظ نہیں ہے جس کے معنی صحیح کیے جائیں، اور نہ ہی آیت میں کوئی ایسا لفظ ہے جس کے معنی درمیان کیے جائیں. درمیان معنی بینا کے ہوتے ہیں، اور آیت میں بینا لفظ ہے ہی نہیں. ہاں، اگر آیا میں لفظ بینہما لکھا ہوتا تو پھر معنی ہوتے دونوں کے درمیان، کیونکہ بین کے معنی درمیان ہوتے، ہما کی ضمیر جو ہوتی ہے وہ دو کے لیے ہو جاتی. لہٰذا یہ لفظ بینہما آیا میں ہے ہی نہیں. آیا میں لفظ جو لگا ہوا ہے وہ ہے بہما، یہ آیا ہوا ہے جس کا مطلب درمیان ہرگز بھی نہیں. بہما کو ہم دیکھتے ہیں تو اس میں بھی حروف جرا ہے، اس کے معنی کے ساتھ کے ہیں، اور ہما کی ضمیر تثنیہ کی ہے اور صفا مروا کے لیے، لہٰذا اس کے معنی ان دونوں کے ساتھ بنتے ہیں. اس کے معنی ان دونوں کے درمیان ہرگز بھی نہیں بنتے. یہ معنی پتہ نہیں کہاں سے لے لیے انہوں نے. ہاں، اگر آیا میں لفظ بینہما ہوتا تو پھر ترجمہ ہوتا کہ دونوں کے درمیان. بینہما میں بینا کے معنی درمیان ہوتے، اور ہما کی ضمیر دو کے لیے ہوتی اور صفا مروا کے لیے ہوتی، تو پھر معنی ہوتا کہ صفا اور مروا کے درمیان. لہٰذا آیت میں یہ لفظ ہے ہی نہیں بینہما. آیت میں جو لفظ استعمال ہوا ہے وہ ہے بہما، جس کا مطلب درمیان ہرگز بھی نہیں ہے. انہوں نے کیا ہوشیاری کی کہ بہما کو بینہما میں بدل کر ترجمہ کر دیا، اور اپنا جو مروجہ عقیدہ ہے کہ وہ دو پہاڑیوں کے درمیان بھاگ دوڑ کرنی ہے، وہ فلاں ہو جائے گا، ڈھمکا ہو جائے گا، تو وہ عقیدہ اس پر تھوپ دیا، جبکہ آیت میں لفظ بہما ہے. اس پر مزید ہم آگے چل کر آپ سے بات کریں گے. ہم سوال نمبر 10 کی جانب بڑھتے ہیں. تو ترجمہ میں لکھا ہے حج اور عمرہ کرنے والوں پر کوئی گناہ کی بات نہیں، وہ ان دونوں پہاڑیوں کے درمیان سے کر لے. پوچھنا یہ تھا کہ ان کے درمیان بھاگ دوڑ کرنے سے کیا عمل صالح ہو جاتے ہیں، جبکہ عمل صالح تو کہیں پر بھی آدمی کر سکتا ہے. اب گلی میں بھی چلتے پھرے، جیسے میں نے کہا اپنے جاننے والوں کی ہیلپ کریں جو ضرورت مند ہے، عمل صالح ہے. اس کے علاوہ اور بھی بہت سی چیزیں ہیں. اسی طرح لفظ یطوفا جو آیا ہے اس کے معنی انہوں نے صحیح کیے ہیں، لیکن یہ لفظ جو ہے جب سورہ حج میں آیا ہے یطوفو بالبیت العتیق، تو وہاں انہوں نے معنی کر دیے طواف کرو بیت العتیق کے پاس. یعنی ان کی باتوں میں تضاد دیکھیں، یہاں پہ معنی صحیح کر دیے اور وہاں پہ طواف کر دیے، کیونکہ یہاں یہ معنی طواف کر نہیں سکتے تھے، تو یہاں انہوں نے صحیح ڈال دیا. اب مطلب وہ دیکھیں تو صحیح انہوں نے کیا کیا بلنڈر کیے ہیں. یہ تو کچھ سوالات تھے جو ہم نے آپ سے شیئر کیے ہیں. اب ہم آیا کے مشہور الفاظ کے معنوں کو دیکھتے ہیں. تو نمبر 1 پر ہے الصفا. یہ ال کے ساتھ معرفہ ہوا اور صافاوا روٹ سے ہے. اسی روٹ سے لفظ صافی ہے جو کہ فاعل ہے، اور یہ ہماری روزمرہ لائف میں ہم بولتے رہتے ہیں. اسی سے لفظ مصطفیٰ ہے، اور اسی سے لفظ اصطفیٰ ہے. اور الصفا کے معنی ان سب کو مد نظر رکھ کے جو بن رہے ہیں، بی پیور، بی کلیئر، یہ معنی اس کے بنتے ہیں. اس کے تیسرے معنی جو بنتے ہیں بی سیرن، اس کے معنی صاف شفاف، خالص، پیور، واضح، بالکل کلیئر، یہ معنی ہوں گے. اس کی اگر ہم ضد دیکھتے ہیں تو تقر، عکر کی ضد صفا ہے،
तकुर अक्कर कहते हैं गंदा मैला होना, और सफ़ा के मानी खुद ही तय होते साफ शफाफ, इससे रिलेटेड प्योर से रिलेटेड। इसका दूसरी ज़िद जो है सफ़ा की वो है तकद्दुर, इसके मानी है गंद बकना। सफ़ा के मानी खुद ही तय हो जाते हैं, अच्छा बोलना, शफाफ बात कहना, शफाफ बोलना, इससे रिलेटेड हो जाएंगे। हमारे पास दूसरा लफ्ज़ जो है वो है वल मरवाता, इसका मफ़अल के वज़न पर रूट होगा रे वाओ ये, और मानी इसके आगे चूँकि गोल वाला ते लगा हुआ जिसको ताए मरबूता भी कहते हैं, तो उसको मद्देनज़र रख के इसके मानी होंगे ऐसा नज़रिया या तालीम जो खुशहाली दे, और दूसरे इसके मानी है ऐसी नज़रिया या तालीम जो सैराबी दे। इसका तीसरा मानी जो है कसरत, और चौथे मानी जो मेहरबान के होंगे। हम इसको बतौर मस्दर इसम लें तो इसका रूट मीम रे वाओ मानी मरवत से रिलेटेड है, यानी दयानतदार, बाइखलास, आली हिम्मत, दरिया दिली, रहम दिली से रिलेटेड इसके मानी होंगे। लिहाजा ये इसका अगर हम ज़िद देखते हैं तो अहमक, जिसको हमारे इर्द गिर्द यार तुम तो अहमक आदमी हो, अहमक कहते हैं जिसमें समझने की सलाहियत ना हो, और मरवा के मानी खुद ही तय हो जाते हैं कि बासलाहियत और समझने की अहलियत रखने वाला, समझदार। इसका दूसरा जो ज़िद है वो नालायक के हैं, लिहाजा मरवा के मानी खुद ही काबिलियत तय हो जाते हैं। मरवा ताकि ज़िद हकारत भी है, हकारत कहते हैं किसी को जलील समझना, ज़लालत भरी निगाहों से देखना, जलील करना, इससे रिलेटेड है। और मरवत के मानी खुद ही तय हो जाते हैं, मोहब्बत बांटना, पुरखलूस होना, मोहब्बत वाला होना, इज़्ज़त देना, इससे रिलेटेड मानी इसके तय हो जाते हैं। लिहाजा ये इसके मानी थे। हम मज़ीद अगले लफ्ज़ की जानब बढ़ते तो हमारे पास नंबर 3 पर है शाइरिल्लाह। ये मदाफ़ और मदाफ़ अलैहि है, इसमें शाइरी का अलजज़उ शाइरी ही है, और इसका रूट शाअरा है, और इसी रूट से लफ्ज़ यशउरून, तशउरून, और इसी से लफ्ज़ शायर भी है। शायरी के मानी हमारे लोग निशानियाँ करते हैं, जबकि इसके मानी निशानियाँ नहीं हैं, बल्कि इसके मानी नॉलेज और अवेयरनेस से रिलेटेड है। आप स्क्रीनशॉट पे भी देख सकते हैं। हमारे पास अगला लफ्ज़ जो है अलबैत है। अलबैत का आपको पता ही है कि उसका लिंक मैं लगा देता हूँ, वहाँ जाकर आप उसका जायज़ा ले सकते हैं। आतमरा, इसका रूट जो है आमरा है, फ़ेल मादी वाहिद मुज़क्कर गायब के लिए है, और बाब इफ्ताल से है, मानी है विज़िट, गो टू, यानी मुआयना करना, जायज़ा लेना, मुलाहिज़ा करना, और आमद के इसके मानी है, लेकिन इसको उम्रा बना दिया गया। जैसे मैं पहले बता चुका हूँ, ये फ़ेल है, इसको वो इसम ले लिया गया। इसी तरह ये तवाफ़ा, ये तवाफ़ा रूट से है, मानी है घूमना फिरना, आना जाना, और इसको हमारे यहाँ क्या किया गया 7 चक्कर वो ले लिया गया, जबकि 7 चक्कर का जिक्र पूरी अल किताब में। ये तो एक हिंदुआना रस्म है जिसमें एक हिंदू 7 चक्कर औरत के पल्लू बांध के लेता, उसको तो बीवी मिल जाती, हमारे बंदों को कुछ भी नहीं मिलता। लिहाजा ये मशहूर अल्फाज के मानी थे। हम एक लफ्ज़ रह गया हज, उसके मानी भी आपसे शेयर कर देता हूँ। तो हज्जा है पर ज़बर के साथ ये आया है, सूरा 9 की 3 में आया है, 22 की 27 में है, सूरा 2 की 196, 197, 189 और 158 में आया हुआ है। हज्जू सूरा 2 की 76 में है पर ज़बर के साथ मानी है दलील लाना, सबूत लाना, आर्ग्यूमेंट लाना, इससे रिलेटेड है पर ज़ेर के साथ सूरा 3 की 97 में मानी है दलील से दिफा करना, कायल करना, मुबाहिसा करना, और इसी तरह है पर पेश हो तो मानी दलील देना। हज कहते हैं दलील बुरहान से किसी के सामने मुकम्मल तौर पर उसकी बुरहान के मामले में चीज़ें रख देना और मुकम्मल मामले की जानकारी दे देना। ये हज से रिलेटेड मानी इन्हीं हरकत में जिन जिन आयात पर लफ्ज़ हज आया है इन्हीं के मुताबिक वहाँ मानी लगेंगे। लिहाजा हम आया की अंडरस्टैंडिंग की जानब बढ़ते हैं। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह नरमी करने वाले मेहरबानी करने वाले की शनाख्तियाँ पहचान के साथ सूरा 2 की आया नंबर 158 है। इसमें है इन सफ़ा वल मरवा मिन शाइरिल्लाह, कायनात के क्रिएटर के नॉलेज से शफाफियत और इखलास है। अब देखें, कायनात के क्रिएटर के नॉलेज से
آپ اس کے ساتھ مخلص ہو کے پیورٹی کے ساتھ جڑ جائیں، آپ میں شفافیت بھی آ جائے گی اور اخلاص بھی بلند ہو جائے گا۔ لہٰذا کیوں ہوگا؟ کیونکہ یہ آیتوں سے، اس سے نالج جو خالق کا، اس سے ہمارے اندر وہ آئے گا، منتقل جب ہوگا تو لہٰذا کیونکہ یہ اس میں رکھ دیا گیا ہے، یہ شفافیت اور اخلاص اس میں رکھ دیا گیا ہے، تو جب اس کے ساتھ جڑیں گے تو ظاہر ہے اس کا افیکٹ تو پڑتا ہے، پڑے گا اوپر۔ جب کہ ہمارے ہاں ان کو 2 پہاڑیاں لے لیا گیا، ان کے درمیان بھاگنا ہے، اور بڈھا بندے کی تو ویسے ستیہ ناش ہو جاتا ہے بھاگ بھاگ کے۔ بڈھے کو تو چھوڑے، میرا ایک دوست ہے جوان ہے، تو اس نے مجھے بتایا کہ میں بہت پہلے گیا تھا، ان دنوں میں جوان تھا اور مجھے پتہ نہیں تھا کہ الکتاب کا حج کیا ہوتا ہے، تو کہہ رہا میں وہاں جب چکر لگائے تو اگلے دن مجھ سے اٹھا نہیں جا رہا تھا، جوان آدمی سے اٹھا نہیں جا رہا، بتائیں ستیہ ناش ہو جاتا ہے آدمی کا۔ دوسرا یہ کہ یہاں جو کہا جا رہا ہے کہ کائنات کے کریٹر کے نالج سے شفافیت اور اخلاص ہے، تو جب یہ دونوں چیزیں اس سے نالج سے خالق کے، آپ کو پتہ ہے کہ الکتاب میں اور کائنات میں بھی ہے، تو جب وہ دونوں چیزیں آپ کے اندر منتقل ہو جائیں گی، شفافیت اور اخلاص، تو پھر کیا کرنا ہے، اگلا سٹیپ کیا ہے وہ بتایا گیا ہے آیا کہ اگلے حصے میں یہ کہہ کر کے فمن حج البیت او اعتمر، پھر جو وہ منشور کے یا آیتوں میں موجود حکم کے آرگیومنٹ لایا یا اس نے جائزہ لیا۔ اب دیکھیں منشور کے آرگیومنٹ لایا تو منشور خالق کا کائنات میں بھی پھیلا ہوا ہے اور الکتاب میں بھی ہے، تو آرگیومنٹ جو کوئی وہ لایا، آرگیومنٹ تو ظاہر ہے وہیں سے لینے پڑیں گے نا، جو لایا اور یا اس نے جائزہ لیا تو کیا ہوگا، وہ شفافیت اور اخلاص خود ہی بندے کے اندر آ جائے گا۔ جب یہ آ جائے گا تو اس کے ساتھ کیا کرنا ہے، وہ آیا کہ اگلے حصے میں بتایا ہے کہ فلا جناح علیہ ان یطوف بہما، تو پس اس پر کوئی بھی رکاوٹ نہیں کہ شفافیت اور اخلاص کے ساتھ گھومے پھرے، یعنی اگر آپ میں یہ دونوں کوالٹیز آ جائیں گی تو ان کے ساتھ آپ نے گھومنا ہے، معاشرے میں، اپنے آفیسز میں، اپنی ڈیوٹیز میں، ماحول میں، ان کے ساتھ آپ نے، ان کوالٹیز آپ کے اب میں ہونی چاہیے، ان کے ساتھ آپ نے سروائیو کرنا ہے۔ لہٰذا یہ جو ہے دونوں چیزیں لازم و مظلوم ہے۔ سوچے کہ اگر دونوں چیزوں کے ساتھ معاشرے کے لوگ 70% یا 80% گھوم رہے ہوں تو کیسا معاشرہ ہوگا وہ۔ لہٰذا فی الحال تو ہمارے جو لوگ ہیں مسلم، جو خود کو کہتے ہیں اور امت کہتے ہیں، فی الحال تو اس میں بہت پیچھے ہیں۔ اس پر جو کچھ اقوام ہیں جن کو ہم غیر مسلم کہتے ہیں وہ اس پر بہت حد تک پورے بھی اترتے ہیں، اور بہرحال ہمارے معاشرے کے لوگ تو بہت پیچھے ہیں اس میں۔ لہٰذا میں دوبارہ سے پڑھ دیتا ہوں، فلا جناح علیہ ان یطوف بہما، تو پس اس پر کوئی بھی رکاوٹ نہیں کہ شفافیت اور اخلاص کے ساتھ گھومے پھرے۔ جب یہ جو ہے شفافیت اور اخلاص ہوگی تو کیا ہوگا، ومن تطوع خیرا، اور جس کسی نے رضاکارانہ طور سے بہتری کی۔ دیکھیے رضاکارانہ طور سے بہتری وہی کرے گا جو اخلاص میں بہترین ہوگا، شفافیت میں بہترین ہوگا، وہ رضاکارانہ طور پہ وہ لوگوں کو بہتر کرے گا، اور جب بہتر کرے گا تو پھر کیا ہے، وہ آیا میں آخری حصے میں بتایا گیا فَإِنَّ اللَّهَ شَاكِرٌ عَلِيمٌ، اور کائنات کا کریٹر یقین دہانی کرانے والا ہے، علم دینے والا ہے، اینڈ میں بتا دیا کہ علیم ہے، علم دینے والا ہے۔ تو اب دیکھیں جس کسی نے رضاکارانہ طور سے بہتری کی، تو رضاکارانہ طور پہ بہتری کرنے والوں کی یہاں بات ہو رہی، وہ بہتری ظاہر ہے اگر کوئی آرگیومنٹ لے آیا ہے البیت کے، تو وہ آرگیومنٹ آپ پہ اپلائی کرتا ہے، آپ سے شیئر کرتا ہے، آپ میں بہتری آتی ہے، اخلاص بھی بڑھتا ہے، شفافیت بھی بڑھتی ہے، تو وہ کیا کر رہا ہے، رضاکارانہ طور پہ کام کر رہا ہے، پیسے نہیں مانگ رہا۔ ہمارے ہاں جو دین فروش ہیں پیسے مانگ رہے ہیں۔ لہٰذا یہ اس آیا کا خلاصہ تھا، میں نے جو آپ سے شیئر کیا ہے، اس کا ترجمہ بھی ہے آپ سے شیئر کر دیتا ہوں۔ تو ترجمہ کچھ یوں ہے، ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ، کائنات کے کریٹر کے نالج سے شفافیت اور اخلاص ہے۔ فمن حج البیت او اعتمر، پھر جو وہ منشور کے یا آیت میں موجود حکم کے آرگیومنٹ لایا یا اس نے جائزہ لیا یا آرگیومنٹ لایا، تو اس کے بعد کیا ہے وہ بتایا گیا ہے، فلا جناح علیہ ان یطوف بہما، تو پس اس پر کوئی بھی رکاوٹ نہیں کہ شفافیت اور اخلاص کے ساتھ گھومے پھرے۔
وَمَن تَطَوَّعَ خَيْرًا فَإِنَّ اللَّهَ شَاكِرٌ عَلِيمٌ، اور جس کسی نے رضاکارانہ طور سے بہتری کی تو اس کے بعد کائنات کا کریٹر یقین دہانی کرانے والا ہے، علم دینے والا ہے۔ یہ اس آیت کا انڈرسٹینڈنگ تھی۔ میں تھوڑا سا ریپیٹ کر دوں کہ شفافیت اور اخلاص اللہ کے نالج سے ہے، اور جو ہے جو کوئی بھی البیت کے آرگیومنٹ لایا یا جائزہ لیا اس نے، تو آرگیومنٹ لانے یا جائزہ لینے کا کہا جا رہا ہے۔ آرگیومنٹ لائیں گے اور جائزہ لیں گے، لوگوں کو بتائیں گے، تو کیا ان میں بھی اخلاص اور شفافیت آ سکتی، جو ان کو فالو کرے گا آیات کو۔ تو اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ جو یہ ان دونوں کے ساتھ جو ہے معاشرے میں آپ نے گھومنا پھرنا ہے، چلنا پھرنا ہے، لہٰذا اور یہ دونوں کوالٹیز ہونی چاہیے۔ اس میں ہم دیکھتے ہیں آخری میں، اگر آپ البیت کے آرگیومنٹ لائے اور آپ نے لوگوں کو وہ دیے اور آپ نے یہ رضاکارانہ کام کرنا ہے، اور اس سے رضاکارانہ کام کریں گے تو تبھی بہتری آئی، ورنہ آ نہیں سکتی۔ یہ چندہ مانگنے والے بہتری نہیں لا سکتے۔ تو رضاکارانہ طور سے بہتری کرنی ہے الکتاب کی آرگیومنٹ بتا کے، الکتاب کے آرگیومنٹ رضاکارانہ طور پہ بہتری کرنی، کوئی ان سے ریٹرن کا وہ نہیں کرنا ہے۔ لہذا یہ ہمارا آج کا لیکچر تھا۔ آپ میں سے وہ دوست جنہوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے وہ کر سکتے ہیں، کوئی سوال ہے تو وہ کمنٹ باکس میں آپ کر سکتے ہیں، مگر علمی ہونا چاہیے۔ لہذا اللہ حافظ، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔